بسم الله الرحمن الرحيم. میرے محترم سامعین، آج میں آپ کی خدمت میں یہ بات ذکر کروں گا کہ جنات کون ہیں. میرے محترم سامعین، جنات بھی خدا تعالیٰ کی ایک بڑی مخلوق ہے جو آگ سے پیدا ہوئی ہے. جنوں کے جسم ایسے لطیف ہیں کہ ہمیں نظر نہیں آتے، لیکن جب وہ کسی آدمی یا جانور کی شکل میں ہو جاتے ہیں تو نظر آنے لگتے ہیں. اپنی شکل بدلنے اور آدمیوں اور جانوروں کی صورت میں ہو جانے کی خدا تعالیٰ نے انہیں طاقت دی ہوتی ہے. ان میں مرد بھی ہیں اور عورتیں بھی ہیں، ان کی اولاد بھی ہوتی ہے اور وہ عبادات کے مکلف بھی ہوتے ہیں. میرے محترم سامعین، یہی وجہ ہے کہ قرآن پاک میں اللہ جل شانہ فرماتے ہیں وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ، میں نے جن و انس کی تخلیق فقط اپنی عبادت کے لیے کی ہے. میرے محترم سامعین، یہ جنات کی تعریف ہے.